قال وإذا غربت الشمس أفاض الإمام والناس معه على حينتهم حتى يأتوا المزدلفة لأن النبي عليه السلام دفع بعد غروب الشمس. گزشتہ سبق میں وقوف عرفہ کا ذکر آیا تھا اور اب عرفات سے واپسی کا ذکر فرما رہے ہیں صاحب ہدایہ. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں وَإِذَا غَرَبَتِ الشَّمْسُ اور جب سورج غروب ہو جائے اَفَاضَ الْإِمَامُ تو امام واپس لوٹے. اَفَاضَ يُفِيضُ کے معنی واپس لوٹنے کے, تو افاض الامام واپس لوٹے گا. والناس معه اور اس حال میں کہ لوگ اس کے ساتھ ہوں, علی حینتہم اپنے اطمینان پر یعنی آرام سے, حتی یأت المزدلفہ یہاں تک کہ وہ مزدلفہ آ جائیں, لان النبی علیہ السلام دفع بعد غروب الشمس کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے تھے سورج غروب ہو جانے کے بعد. وَلِأَنَّ فِيهِ اِظْهَارَ مُخَالَفَةِ الْمُشْرِكِينَ اور نیز اس لیے کیونکہ اس کے اندر مشرکین کی مخالفت کا اظہار ہے. مشرکین مکہ جو ہیں وہ حج میں سورج غروب ہونے سے پہلے ہی عرفات سے واپس لوٹتے تھے, لہذا ان کی مخالفت کی جائے گی. اور کب لوٹیں گے؟ سورج غروب ہونے کے بعد. وَكَانَ النَّبِيُّ عَلَيْهِ السَّلَامُ يَمْشِي عَلَى رَاحِلَتِهِ فِي الطَّرِيقِ عَلَى حِينَتِهِ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ چل رہے تھے اپنی سواری پر, فِي الطَّرِيقِ راستے میں, عَلَى حِينَتِهِ اپنے اطمینان پر یعنی آرام سے. فَإِنْ خَافَ الزِّحَامَ فَدَفَعَ قَبْلَ الْإِمَامِ وَلَمْ يُجَاوِزْ حُدُودَ عَرَفَةَ أَجْزَأَهُ اگر حاجی کو ہجوم کا خوف ہوا, زحام ہجوم بھائی, اگر حاجی کو ہجوم کا خوف ہوا, فَدَفَعَ قَبْلَ الْإِمَامِ تو وہ چل پڑا امام سے پہلے ہی, وَلَمْ يُجَاوِزْ حُدُودَ عَرَفَةَ اور اس نے تجاوز نہیں کیا عرفات کی حدود سے, اجزاہو تو یہ بھی کافی ہے. بھئی یاد رکھیے عرفات سے واپسی جو ہے وہ سورج غروب ہونے کے بعد ہوگی, اگر اسے پہلے واپس آ گیا اسے نکل آیا تو اس صورت میں دم لازم آئے گا, تو لہذا امام جو ہے سورج غروب ہونے کے بعد واپس چلے گا اور سارے لوگ بھی اس کے ہمراہ ہوں گے. اگر کوئی حاجی امام کے روانہ ہونے سے پہلے چل پڑا لیکن حدود عرفات سے نہیں نکلا, عرفات کے آخری کنارے پر آ کر ٹھہر گیا عرفات ہی میں, تو بھی کافی ہے بھائی. لیکن پہلے صورت افضل ہے کہ کس کے ساتھ چلے؟ امام کے ساتھ چلے, اسے پہلے نہ چلے بھائی. یہ مانا ہے فَإِنْ خَافَ الزِّحَامَ اگر اس کو ہجوم کا خوف ہوا تو وہ امام کے روانہ ہونے سے پہلے چل پڑا لیکن اس نے تجاوز نہیں کیا عرفات کی حدود سے یعنی اس سے باہر نہیں نکلا, اَجْزَأَهُ تو یہ اس کے لیے کافی ہے. لِأَنَّهُ لَمْ يُفِضْ مِنْ عَرَفَةَ اس لیے کیونکہ اب وہ عرفات سے واپس نہیں لوٹا, یہ اس کے لیے کافی ہے کیونکہ عرفات سے واپس نہیں لوٹا. اگر لوٹ آتا ہے نکل آتا سورج غروب ہونے سے پہلے پھر تو کیا لازم آتا؟ پھر تو دم لازم آتا, لیکن یہ اس کے اندر ہی ہے بھی, تو لہٰذا یہ عرفات سے واپس نہیں لوٹا. وَالْأَفْضَلُ أَنْ يَقِفَ فِي مَقَامِهِ كَيْ لَا يَكُونَ آخِذًا فِي الْأَدَاءِ قَبْلَ وَقْتِهَا اور افضل یہ ہے کہ وہ اپنی جگہ پر ہی وقوف کرے تاکہ وہ شروع کرنے والا نہ ہو ادا کو اس کے وقت سے پہلے ہی, لیکن افضل یہی ہے کہ وہ اپنی جگہ پر ہی ٹھہرا رہے اور جب امام چلے غروب کے بعد تو یہ بھی اس کے ساتھ ہی چلے تاکہ یہ ادا کو اس کے وقت سے پہلے نہ شروع کرنے والا ہو. ادا کو ہاں وقت کیا تھا اس کا؟ غروب آفتاب کے بعد بھائی, تو غروب آفتاب کے بعد تو نکلنا تھا لیکن یہ پہلے ہی چل پڑا اور کہاں آ کر ٹھہر گیا؟ آخری کنارے پر آ کر ٹھہر گیا, تو اس نے اگرچہ ابھی ادا تو نہیں کیا یعنی واپسی کا عمل تو کیا تو نہیں لیکن واپسی کا عمل شروع تو کر دیا ہے. کیا کر دیا ہے؟
شروع تو کر دیا اس لیے یہ افضل نہیں ہے, بلکہ افضل کیا ہے؟ امام کے ساتھ چلے, اس کے چلنے کے بعد یہ واپسی کے اندر شروع ہو, اس سے پہلے شروع بھی نہ ہو. بھائی بات سمجھ میں آ گئی, یہ معنی ہے. والافضل ان یقف فی مقامہ, اور افضل یہ ہے کہ وہ اپنے مقام پر ہی وقوف کرے. کہ لا یکون آخذا فی الاداء قبل وقتها, تاکہ یہ ادا کو شروع کرنے والا نہ ہو اس کے وقت سے پہلے ہی. فلو مکث قلیلا بعد غروب الشمس وافاضت الامام لخوف الزحام فلا باس به. اس کا برعکس بھائی, پہلے تو کیا تھا کہ امام سے پہلے چل پڑا, ایک صورت یہ. دوسری صورت یہ کہ امام چل پڑا اور یہ وہیں پر تھوڑی دیر ٹھہرا رہا, تو کیا ایسا جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی, اگر ہجوم وغیرہ کا خوف ہے یہ, تو اس وجہ سے اگر کچھ تھوڑا سا رک بھی جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں. تو فلو مکث قلیلا بعد غروب الشمس, اگر حاجی ٹھہرا رہا تھوڑی دیر غروب شمس کے بعد, و افاضت الامام, اور امام کے لوٹ جانے کے بعد تھوڑی دیر ٹھہرا رہا, لخوف الزحام, ہجوم کے خوف کی وجہ سے, فلا باس به, تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. لما روی ان عائشة رضی اللہ تعالی عنہا بعد افاضت الامام دعت بشراب فافطرت ثم افاضت, بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بعد افاضت الامام, امام کے واپس لوٹنے کے بعد, دعت بشراب, شراب عربی زبان میں مشروب کو کہتے ہیں. تو شراب کسے کہتے ہیں عربی زبان میں؟ مشروب. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے امام کے روانہ ہو جانے کے بعد, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لوٹ جانے کے بعد, دعت بھی شراب, آپ نے مشروب منگوایا یعنی پانی وغیرہ منگوایا, فافطرت, تو آپ نے افطار کیا, تو آپ کا روزہ تھا, آپ نے پھر پانی وغیرہ منگوا کر افطار کیا, ثم افاضت, پھر واپس لوٹیں. بھائی تو معلوم ہوا کچھ دیر ٹھہر سکتا ہے اور پھر واپس لوٹ سکتا ہے حاجی. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں, واذا اتى مزدلفة فالمستحب ان يقف بقرب الجبل الذي عليه الميقدة يقال له قزح, اور جب حاجی مزدلفہ آ جائے تو مستحب یہ ہے, ان یقف, کہ وہ وقوف کرے, بقرب الجبل الذي عليه الميقدة, اس پہاڑی کے قریب کے جس پر میقدہ کہتے ہیں آتش دان کو. اوقدہ یوقدو کے معنی آگ جلانا, میقدہ جہاں وہ آگ جلائی جاتی تھی, آتش دان تھا. بھئی یہ کوئی پہاڑی ہے, وہاں پر جاہلیت کے زمانے میں آگ جلائی جاتی تھی بھئی, تاکہ لوگوں کو مزدلفہ کا پتہ چل جائے, اور پھر اس کے بعد خلفاء کے زمانے میں بھی اس پر آگ روشن کی جاتی تھی, کیونکہ سارا علاقہ کھلا میدان ہے, تو تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے بھائی کہ یہ کون سا مقام ہے. تو مستحب یہ ہے کہ وہ حاجی وقوف کرے اس پہاڑ کے نزدیک, الذی علیہ المیقدہ, تو جس پر آتش دان ہے, یقال له قزح, جس کو قزح کہتے ہیں. قزح غیر منصرف ہے, قزح بروزن عمر, سمجھ میں آیا بھائی؟ لأن النبی علیہ السلام وقف عند هذا الجبل وكذا عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف فرمایا اس پہاڑ کے قریب, وكذا عمر رضی اللہ تعالی عنہ, اور اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اسی کے پاس وقوف فرمایا. ويتحرز في النزول عن الطريق كي لا يضر بالمارة, اور بچے حاجی فی النزول یعنی طریقی, راستے میں اترنے سے, راستے میں ہی اتر کر وقوف نہ کر لے. راستے میں قیام کرے گا تو لاکھوں کا مجمع واپس جا رہا ہے, گزرنے والوں کو تکلیف ہوگی, لہذا راستے سے ہٹ کر وہ قیام کرے. تو کہتے ہیں ويتحرز في النزول یعنی طریقی, اور حاجی بچے اترنے میں راستے سے, کہلا یضر بالمارۃ, تاکہ وہ تکلیف نہ دے گزرنے والوں کو, فینزل عن یمینہ او یسارہ, پس وہ اترے بھائی راستے کے دائیں طرف یا بائیں طرف, ویستحب ان یقف وراء الامام,
لما بینا فی الوقوف بی عرفتا، اور مستحب یہ ہے کہ وہ حاجی امام کے پیچھے وقوف کرے، امام آگے ہو اور وہ پیچھے، امام کے پیچھے وقوف کرے، لما بینا فی الوقوف بی عرفتا، اس وجہ سے جو ہم نے بیان کر دی وقوف عرفہ میں، وہاں بھی ہم نے کہا تھا کہ امام کے پیچھے وقوف کرے، کس لیے؟ تاکہ قبلہ رخ رہے، کس طرح؟ قبلہ رخ رہے. قال ويصلي الامام بالناس المغرب والعشاء باذان واقامه واحده، صاحب قدوری فرماتے ہیں اور امام پڑھائے لوگوں کو مغرب اور عشاء ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ. عرفات میں ایک اذان اور دو اقامتیں تھیں، کیونکہ عصر کی نماز اپنے وقت سے پہلے تھی، لہذا اس کے لیے الگ اقامت کہی گئی، اور یہاں پر تو دوسری نماز عشاء کی ہوگی اور عشاء کی نماز اپنے وقت پر ہے بھائی، تو لہذا اس کے لیے دوبارہ اقامت کہنے کی اور لوگوں کو اطلاع دینے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. تو عرفات سے کب واپس ہوئے؟ سورج غروب ہونے کے بعد. اور کہاں پہنچ گئے؟ مزدلفہ پہنچ گئے. تو سورج تو عرفات ہی میں غروب ہو گیا تھا، لیکن مغرب کی نماز وہاں نہیں پڑھنی، راستے میں بھی نہیں پڑھنی، بلکہ مغرب کی نماز کہاں ادا کریں گے؟ مزدلفہ میں. تو یہ دوسرا مقام ہے. میں نے بتایا تھا احناف کے نزدیک صرف دو جگہ جمع بین الصلاتین جائز ہے، ایک عرفات میں اور ایک مزدلفہ میں. تو یہ اب اس کا بیان آ گیا. وقال ظفر رحمہ اللہ بأذان وإقامتین اعتبارا بالجمع بعرفتہ، اور امام ظفر عملہ فرماتے ہیں کہ ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ یہ نمازیں ادا کی جائیں گی، اعتبارا بالجمع بعرفتہ، قیاس کرتے ہوئے عرفہ میں جمع پر. عرفات میں جیسے دو نمازیں جمع کی تھی اور ایک اذان اور دو اقامتیں تھیں، لہذا یہاں بھی ایک اذان اور دو اقامتیں ہوں گی. ولنا، اور ہماری دلیل، روایت جابر رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم جمع بینہما بأذان وإقامة واحدة، اور ہماری دلیل جو ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں نمازوں کو جمع فرمایا تھا ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ. وَلِأَنَّ الْعِشَاءَ، یہاں سے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں، وَلِأَنَّ الْعِشَاءَ فِي وَقْتِهِ فَلَا يُفْرَدُ بِالْإِقَامَةِ إِعْلَامًا بِخِلَافِ الْعَصْرِ بِعَرَفَتَ، اور نیز اس لیے کیونکہ عشاء کی نماز تو اپنے وقت کے اندر ہے، فَلَا يُفْرَدُ بِالْإِقَامَةِ، لہذا اس کو جدا نہیں کیا جائے گا اقامت کے ساتھ، یعنی اس کے لیے علیحدہ اقامت نہیں کہی جائے گی، اعلامًا لوگوں کو اطلاع دینے کے لیے، بخلاف العصر بعرفہ، بخلاف عرفات میں عصر کی نماز کے، لانہ مقدم علی وقتہ، کیونکہ وہ نماز تو اپنے وقت پر مقدم ہے، فافرد بها لزیادت الاعلام، لہذا اس کو جدا کیا جائے گا اقامت کے ساتھ زیادہ اطلاع دینے کے لیے، تاکہ لوگوں کو اچھی طرح اطلاع ہو جائے، کیونکہ وہاں پر نماز کیا تھی؟ وقت سے پہلے تھی، تو لہذا اس کے لیے علیحدہ اقامت کہی جائے گی. ولا يتطوع بينهما، اور ان کے درمیان جو ہے وہ امام نفل نہیں پڑھے گا، لانه يخل بالجمع، اس لیے کیونکہ نفلوں کا پڑھنا یہ مخل بالجمع ہوگا، اس سے تو نمازوں کا جمع ہونا اس میں خلل آئے گا بھائی، نمازوں کے جمع ہونے کرنے میں. ولو تطوع او تشاغل بشيء اعاد الاقامه لوقوع الفصل، اور اگر امام نے نفل پڑھے یا وہ مشغول ہو گیا کسی اور چیز میں، مثلا کھانا وغیرہ کھانے لگا، مغرب کی نماز پڑھا دی اور پھر نفل پڑھنے لگا یا کھانا کھانے لگا، اعاد الاقامت، تو اقامت کا اعادہ کرے، لوقوع الفصل، فصل واقع ہونے کی وجہ سے، کیونکہ درمیان میں کیا آ گیا؟ فصل، جدائی آ گئی بھائی. وکان یمبغی ان یعید الاذان کما فی الجمع الاول، بھئی یہاں پر کہا کہ اگر امام نفلوں میں یا کسی اور چیز میں مشغول ہوا تو اقامت کا اعادہ کیا جائے گا، یعنی عشاء کے لیے پھر علیحدہ اقامت کہی جائے گی. اور وہاں پر آیا تھا عرفات میں کہ اگر وہاں نفلوں میں یا کسی اور کام میں مشغول ہوا تو پھر اذان کا اعادہ ہوگا، کس کا؟ اذان کا بھی اعادہ، اقامت تو کہنی ہی تھی، اذان کا بھی وہاں اعادہ ہوگا کیونکہ فصل آ گیا، لیکن یہاں صرف کس پر اکتفا کیا گیا؟ صرف اقامت کا اعادہ ہوگا.
تو یہی بات بیان کر رہے ہیں. وکان ینبغی ان یعید الاذان کما فی الجمع الاول, اور مناسب تو یہ تھا کہ وہ اذان کا بھی اعادہ کرے جیسے کہ پہلی جمع یعنی عرفات میں جو جمع تھی اس کے اندر تھا. الا ان اکتفینا باعادت الاقامتی, لیکن ہم نے اکتفا کر لیا اقامت کے اعادہ پر ہی کہ صرف اقامت کا اعادہ کیا جائے گا. کس وجہ سے؟ لما رویا بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی المغرب بمزدلفہ ثم تعشى ثم افرد الاقامه للعشاء, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز مزدلفہ میں پڑھی, ثم تعشى پھر آپ نے عشاء کا کھانا تناول فرمایا, ثم افرد الاقامه للعشاء پھر آپ نے عشاء کے لیے اقامت کو جدا کیا یعنی اس کے لیے علیحدہ اقامت کہی گئی اس حدیث کی وجہ سے. ورنہ تو قیاس کیا تقاضا کر رہا تھا کہ اذان کا بھی اعادہ ہو, لیکن یہاں صرف کس کے اعادے کا حکم دیا گیا؟ اقامت کے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کا کھانا کھایا تھا مغرب کی نماز کے بعد, اور پھر صرف کس کو لوٹانے کا حکم دیا؟ صرف اقامت لوٹائی آپ نے بھائی. لیکن علماء لکھتے ہیں صاحب ہدایہ کا اس حدیث سے استدلال کرنا اور اس کو بطور دلیل کے ذکر کرنا صحیح نہیں ہے بھائی, اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرضیت حج کے بعد ایک ہی حج فرمایا ہے بالاتفاق بھائی. فرضیت حج کے بعد ایک ہی حج ادا فرمایا ہے, اور وہ پیچھے روایت جابر آ گئی تھی, جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت پیچھے گزر گئی کہ حضور علیہ السلام نے ایک اذان اور ایک اقامت کے ساتھ مغرب اور عشاء کی نمازوں کو جمع فرمایا. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا یہ حدیث ہمارے نزدیک صحیح ہی نہیں ہے, لہذا اس سے استدلال نہیں کیا جا سکتا. ایک ہی حج کیا ہے اور وہ روایت جابر میں آگے کس طریقے سے کیا؟ ایک اذان اور ایک اقامت, اور یہاں پر کیا ذکر آ رہا ہے؟ مغرب کے بعد کھانا کھایا. بھائی دوسری دفعہ تو حضور علیہ السلام آئے ہی نہیں بھائی, پھر کیسے کھانا کھایا بھائی؟ سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اس حدیث سے استدلال کرنا صاحب ہدایہ کا درست نہیں ہے یہاں پر. ولا تشترط الجماعۃ لہذا الجمع عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور جماعت جو ہے وہ شرط نہیں ہے اس جمع کے لیے امام صاحب کے نزدیک. بھائی یہ جو جمع ہے, یہ جو جمع ہے مزدلفہ کے اندر مغرب اور عشاء کی نماز, اس کے اندر یاد رکھیے امام کا ہونا بھی شرط نہیں اور اس کے اندر جماعت کا ہونا بھی شرط نہیں. کوئی شخص اکیلا بھی نماز پڑھے تو کیا کرے گا؟ مغرب پڑھے گا اور پھر اس کے بعد عشاء پڑھے گا. بھائی اس کی کیا وجہ ہے؟ امام کی شرط کیوں نہیں اور جماعت کی شرط کیوں نہیں؟ کہتے ہیں بھائی وہ جو عرفات میں عصر کو اپنے وقت سے مقدم کیا گیا تھا وہ خلاف القیاس تھا, اور یہاں تو مغرب کو اپنے وقت سے مؤخر کیا جا رہا ہے, اور جب نماز کو مؤخر اپنے وقت سے مؤخر ہو جائے بعد میں ادا کرنی پڑے, اس میں طریقہ ہی یہ ہے کہ پہلے وہ پچھلی نماز ادا کی جاتی ہے اور اس کے بعد اگلی نماز ادا کی جاتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ قیاس کے مطابق ہے, لہذا اس کے اندر جماعت کی شرط بھی نہیں ہے اور امام کی بھی شرط نہیں. یہ مانا ہے ولا تشترط الجماعت لہذا الجمع عند ابی حنیفہ رحم اللہ, اور جماعت کی شرط نہیں ہوگی اس جمع بین الصلاتین کے لیے امام صاحب کے نزدیک. لان المغرب مؤخرۃ عن وقتها, اس لیے کیونکہ مغرب جو ہے اس کو مؤخر کیا گیا ہے اپنے وقت سے. بخلاف الجمع بعرفۃ لان العصر مقدم علی وقتہ, بخلاف جمع بین الصلاتین عرفات کے اندر جو تھی, کیونکہ اس کے اندر تو عصر اپنے وقت پر مقدم تھی. ومن صلی المغرب فی الطریق لم تجزہ عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ ومحمد رحمہ اللہ, اور جس نے مغرب کی نماز راستے میں پڑھ لی. بھئی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ سورج کہاں غروب ہو چکا؟ عرفات, اور سورج غروب ہونے کے بعد واپس چلنا ہے, مغرب کی نماز وہاں نہیں پڑھنی اور راستے میں بھی نہیں پڑھنی, بلکہ کہاں پڑھنی ہے؟ مزدلفہ آ کر. تو اگر کوئی وہاں راستے میں مغرب کی نماز پڑھ لیتا ہے یا عرفات کی میں مغرب کی نماز پڑھ لیتا ہے تو طرفین رحمہم اللہ یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ نماز اس کے لیے کافی نہیں, تو یہاں آ کر پھر اس کو وہ نماز لوٹانا پڑے گی فجر طلوع ہونے سے پہلے پہلے.
فجر طلوع ہونے سے پہلے پہلے اس کو یہ نماز، اور اگر فجر طلوع ہو گئی پھر لوٹانے کی ضرورت نہیں بھائی، مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں ومن صلی المغرب فی الطریق لم تجزیہ، اور جس نے مغرب کی نماز راستے میں پڑھ لی تو یہ نماز اس کے لیے کافی نہیں. عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ تعالی طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، وعلیہ اعادتہا ما لم یطلع الفجر، اور اس پر اس نماز کا اعادہ واجب ہے جب تک کہ فجر طلوع نہ ہو جائے. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یجزیہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ نماز اس کے لیے کافی ہے. وقد اساء، اور تحقیق اس شخص نے برا کیا. کیوں؟ کیونکہ سنت کی مخالفت کی، اس لیے برا عمل کیا، لیکن بہرحال نماز اپنے وقت کے اندر پڑی ہے سورج غروب ہونے کے بعد، لہذا نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں. جیسے فجر کا وقت جب فجر طلوع ہو جائے اس میں بال اتفاق سے نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں بھائی، تو یہاں بھی اسی طرح وہ نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں. تو امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجزیہ اس کے لیے کافی ہے. وقد اساء، اور تحقیق اس نے برا کیا کہ سنت کی مخالفت کی. وعلی ھذا الخلاف اذا صلی بعرفات، اور اسی اختلاف پر ہے جب اس حاجی نے مغرب کی نماز عرفات میں پڑھ لی تو طرفین کے نزدیک فجر سے پہلے پہلے اعادہ واجب، جبکہ امام یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک وہ نماز اس کے لیے کافی ہو گئی. دلیل کہتے ہیں لِأَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهُ أَنَّهُ أَدَّاهَا فِي وَقْتِهَا فَلَا يَجِبُ إِعَادَتُهَا كَمَا بَعْدَ طُلُوعِ الْفَجْرِ. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ اس نے مغرب کی نماز کو ادا کیا ہے اپنے وقت کے اندر، لہذا اس پر اس نماز کو لوٹانا واجب نہیں، جیسے کہ طلوع فجر کے بعد بال اتفاق اس کو لوٹانا واجب نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ طرفین بھی فرماتے ہیں اگر فجر طلوع ہو گئی اس نے نہ لوٹایا تو بعد میں پھر لوٹانے کی ضرورت نہیں، معلوم ہو اس کے لیے وہ نماز کافی ہو گئی. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہاں اس نے نماز اپنے وقت پر ادا کی ہے، اگرچہ سنت کی مخالفت کی ہے، لیکن بہرحال یہ نماز اس کے لیے کافی ہو جائے گی. جیسے طلوع فجر کے بعد یہی نماز اس کے لیے کافی ہو جاتی تھی تو پہلے بھی یہ نماز اس کے لیے کافی ہو جائے گی. الا ان تاخیر من السنت، مگر یہ کہ مؤخر کرنا سنت ہے. فیصیر مسیئن بترکہ، تو یہ شخص جو ہے برا عمل کرنے والا ہوا سنت چھوڑنے کی وجہ سے. ولہما، اور طرفین کی دلیل جو ہے ماروی انہ علیہ السلام قال لأسامة رضی اللہ تعالی عنہ فی طریق المزدلفۃ الصلاۃ امامک معناہ وقت الصلاۃ. طرفین رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ راستے میں جب مزدلفہ آ رہے تھے تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور علیہ السلام سے نماز کا ذکر فرمایا مغرب کی نماز کے بارے میں کہ نماز نہ پڑھ لیں، تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے الصلاۃ امامک، نماز تمہارے آگے ہے، نماز تمہارے آگے ہے. طرفین فرماتے ہیں کہ معنی یہ ہے کہ نماز کا وقت تمہارے آگے ہے، نماز کا وقت تمہارے آگے ہے، کیونکہ نماز تو آگے نہیں ہو سکتی، نماز تو اس کا اپنا فعل ہے اور کسی کا اپنا فعل اس کے آگے نہیں ہوتا. اس کے ہاں نماز کا وقت آگے ہو سکتا ہے یا نماز کی جگہ آگے ہو سکتی ہے، اس کے سامنے ہو سکتی ہے، لیکن اس کا اپنا فعل اس کے سامنے نہیں ہو سکتا. تو لہذا یہاں کس معنی میں ہوا الصلاۃ امامک کا کیا معنی ہوا؟ وقت الصلاۃ امامک، کہ نماز کا وقت تمہارے سامنے ہے یعنی آگے ہے. تو حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں؟ نماز کا وقت تمہارے آگے ہے. معلوم ہوا ابھی نماز کا وقت آیا ہی نہیں، معلوم ہوا کہ نماز کو مؤخر کرنا واجب ہے، کیونکہ ابھی جب وقت ہی نہیں آیا وقت آگے ہے، تو معلوم ہوا مؤخر کرنا بھی واجب ہے. دلیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مزدلفہ کے راستے میں فرمایا الصلاۃ امامک، نماز تمہارے آگے ہے، معنی ہو وقت الصلاۃ، اس کا معنی جو ہے نماز کا وقت ہے کہ وہ تمہارے آگے ہے. وہذا اشارۃ الی ان التاخیر واجب، اور یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ مؤخر کرنا واجب ہے. وانما وجب لیمکنہ الجمع بین الصلاتین بالمزدلفۃ، اور یہ واجب اس لیے ہے تاکہ ممکن ہو اس کے لیے جمع کرنا دونوں نمازوں کا مزدلفہ کے اندر.
فکان علیہ الاعادۃ ما لم یطلع الفجر، تو اس شخص پر نماز کا اعادہ واجب ہے جب تک فجر طلوع نہیں ہوتی. لیصیر جامعا بینہما، تاکہ یہ شخص بھی ان دو نمازوں کو جمع کرنے والا ہو جائے. یہ اعادہ اس پر کیوں واجب ہے؟ طرفین فرماتے ہیں کیونکہ مقصد کیا ہے؟ دونوں جماعتوں کا جمع کرنا ہے، تو لہذا اس پر اعادہ واجب ہے. مزدلفہ پہنچ کر مغرب کی نماز پھر لوٹائے تاکہ اسی وقت کے اندر مغرب اور عشاء کا جمع کرنا پایا جائے. دلیل سمجھ میں آگئے؟ وَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ، بھئی طرفین فرماتے تھے کہ اگر فجر طلوع ہو گئی تو پھر اس نماز کے اعادے کی ضرورت نہیں جو راستے میں پڑی ہے یا عرفات میں، وہی اس کے لیے کافی ہو جائے گی. تو اس کا بھی جواب دے رہے ہیں، بھئی اس پر یہ نماز کا اعادہ کیوں واجب تھا؟ تاکہ دونوں نمازوں کو وہ جمع کر لے عشاء کے وقت میں. کہاں پر؟ مزدلفہ میں. اور فجر سے پہلے پہلے دونوں کا جمع کرنا تو ممکن ہے، فجر سے پہلے اعادہ کرے گا تو دونوں نمازیں کیا ہو جائیں گی؟ اس وقت کے اندر جمع ہو جائے. لیکن فجر کی جب طلوع ہو گئی اب تو عشاء کا وقت نکل گیا، لہذا اب جمع کی صورت نہ رہی، لہذا اس لیے ہم نے وہاں پر کہا کہ وہی نماز اس کے لیے کافی ہو گئی. لیکن جب تک جمع کرنا ممکن ہے اس وقت تک اس پر اعادہ بھی واجب ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ وَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ، اور جب فجر طلوع ہو جائے، لَا يُمْكِنُهُ الْجَمْعُ، تو اس کے لیے وہ جمع بین الصلاتین ممکن نہ رہا. فَسَقَطَتِ الْإِعَادَةُ، تو اعادہ اس پر سے ساقط ہو گیا. قَالَ وَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ يُصَلِّ الْإِمَامُ بِالنَّاسِ الْفَجْرَ بِغَلَسٍ. غلس کہتے ہیں صبح کی تاریکی، بھائی رات کے آخری حصے کی تاریکی کو غلس کہتے ہیں. صاحب قدوری فرماتے ہیں اور جب فجر طلوع ہو جائے، بھئی یہ رات کہاں گزاری؟ مزدلفہ میں. یاد رکھیے یہ رات یہاں گزارنا ہمارے نزدیک واجب ہے. بھئی سمجھ میں؟ تو وَإِذَا طَلَعَ الْفَجْرُ، اور جب فجر طلوع ہو گئی، يُصَلِّ الْإِمَامُ بِالنَّاسِ الْفَجْرَ بِغَلَسٍ، تو امام لوگوں کو نماز پڑھائے فجر کی، بِغَلَسٍ، تاریکی میں ہی. ویسے تو ہمارے ہاں کیا مستحب کیا ہے؟ عند الاحناف کے فجر کی نماز جب روشنی ہو جائے پھر ادا کی جائے گی، لیکن اس دن مزدلفہ کے اندر یہ فجر کی نماز تاریکی میں ادا کی جائے گی. وجہ اس کی یہ کہ فجر کی نماز کے بعد وقوف مزدلفہ کرنا ہے، یعنی پھر اللہ کے دربار میں کھڑا ہونا ہے اور دعائیں کرنی ہیں، ذکر وغیرہ کرنا ہے. تو فجر کی نماز جلدی پڑھی جائے گی تو وقوف کا وقت ملے گا، اگر دیر سے پڑھی جائے گی پھر تو وقوف کا وقت نہیں ملے گا. اور پھر سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے واپس بھی روانہ ہونا ہے، تو اگر فجر کی نماز تاریکی میں ہوگی تو وقوف کا وقت ملے گا، ورنہ تو پھر وقوف کا وقت نہیں ملے گا. تو کہتے ہیں جب فجر طلوع ہو جائے تو امام لوگوں کو فجر کی نماز تاریکی میں ہی پڑھائے گا. لروایت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی علیہ السلام صلاح یومئذ بغلس، بوجہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز پڑھی تھی، یومئذ اس دن، بغلس تاریکی میں. وَلِأَنَّ فِي التَّغْلِيثِ دَفْعَ حَاجَةِ الْوُقُوفِ فَيَجُوزُ كَتَقْدِيمِ الْعَصْرِ بِعَرَفَةَ، اور نیز اس لیے کہ تاریکی کے اندر ادا کرنے میں وقوف کی حاجت کو پورا کرنا ہے. وَلِأَنَّ فِي التَّغْلِيثِ، اس لیے کیونکہ تاریکی میں ادا کرنے میں، دَفْعَ حَاجَةِ الْوُقُوفِ، وقوف کی حاجت کو پورا کرنا ہے. فَيَجُوزُكَ تَقْدِيمِ الْعَصْرِ بِعَرَفَتَ، تو جائز ہے جیسے کہ عصر کو مقدم کرنا تھا عرفات میں. عرفات میں بھی بھائی عصر کی نماز کو مقدم کیا گیا تھا تاکہ وقوف کی حاجت پوری ہو جائے، وقوف کے لیے وقت مل جائے، تو یہاں پر بھی جلدی ادا کی جائے گی تاکہ وقوف کے مزدلفہ کے لیے وقت مل جائے. ثم وقف ووقف معه الناس فدعا، پھر اس کے بعد امام وقوف کرے گا فجر کی نماز کے بعد، اور وقوف کریں گے اس کے ساتھ لوگ. فدعا، تو پھر وہ امام کیا کرے؟
دعا کرے گا. لأن النبی علیہ السلام وقف فی هذا الموضع يدعو, اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف فرمایا اس مقام پر, يدعو اس حال میں کہ آپ دعا فرما رہے تھے. حتی روی فی حدیث ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما, یہاں تک کہ روایت کیا گیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث میں کہ فاستجیب له دعاؤه لامته حتى الدماء والمظالم, کہ قبول کر لی گئی حضور علیہ السلام کی دعا اپنی امت کے لیے یہاں تک کہ نہ حق قتلوں اور ظلموں کے بارے میں بھی. عرفات کے اندر باقی دعائیں اللہ نے قبول فرمائی تھیں, البتہ نہ حق قتل اور نا انصافی اور ظلم کرنے والے کے بارے میں دعا قبول نہیں فرمائی تھی. لیکن یہاں مزدلفہ کے اندر حضور علیہ السلام نے جب پھر دعائیں کی اور ان کے لیے بھی پھر دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں بھی دعا قبول فرما لی, اور حضور علیہ السلام کی امت میں سے جو نا حق قتل کرنے والے ہیں اور ظلم کرنے والے ہیں لیکن ہیں اہل ایمان میں سے, ان کی بھی بخشش کا اللہ نے وعدہ فرمایا بھائی, ان کی بخشش کا بھی اللہ نے اعلان فرما دیا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. ثم هذا الوقوف واجب عندنا, پھر یہ وقوف ہمارے نزدیک واجب ہے بھائی, واجب ہے. وليس بركن, رکن نہیں ہے, رکن وہ تو فرض ہے بھائی, فرض ہوتا ہے اور اس کے بغیر تو حج ہوتا ہی نہیں اگر وہ رہ جائے, لیکن یہ رکن نہیں ہے ہمارے نزدیک وقوف مزدلفہ بلکہ واجب ہے. تو کہتے ہیں پھر یہ وقوف واجب ہے ہمارے نزدیک, ولیس برکن اور یہ رکن نہیں ہے, حتی لو ترکہ بغیر عذر یلزمہ الدم, یہاں تک کہ اگر حاجی نے چھوڑ دیا اس وقوف مزدلفہ کو بغیر کسی عذر کے تو اس پر دم لازم ہوگا, یعنی ایک جانور کی قربانی کرنا پڑے گی. ہاں عذر کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے پھر دم بھی نہیں آئے گا بھائی. آگے دلیل آ رہی ہے بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ انہ رکن, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ وقوف مزدلفہ رکن ہے, لقوله تعالی, بوجہ اللہ تعالی کے اس قول کے, اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فاذکروا اللہ عند المشعر الحرام, اور تم لوگ اللہ کا ذکر کرو مشعر حرام میں. مشعر حرام جو ہے یہ مزدلفہ کو کہتے ہیں, تو قرآن میں اللہ کیا فرما رہے ہیں فاذکر اللہ عند المشعر الحرام, تم لوگ ذکر کرو اللہ کا مشعر حرام کے پاس یعنی مزدلفہ میں. وبمثله يثبت الركنيه, اور اس قسم کے قول سے جو ہے وہ رکنیت ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کیا فرما رہے ہیں فاذکر اللہ, کہ تم کیا کرو وہاں پر اللہ کا ذکر کرو, اور امر آیا امر, اور امر وجوب اور فرضیت کے لیے آتا ہے, وجوب اور فرض, اور ذکر تبھی ہوگا جب وقوف کیا جائے, ذکر تبھی ہوگا مشعر حرام میں جب کیا کیا جائے وقوف کیا جائے, تو یہ ذکر موقوف ہو گیا وقوف پر, معلوم ہوا وقوف فرض ہے کیونکہ وقوف ہوگا تو ذکر ہو سکتا ہے, وقوف نہیں تو ذکر بھی نہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی. تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ وقوف مزدلفہ فرض ہے, یہ رہ جائے تو حج ہی نہیں ہوگا. دلیل سمجھ میں آ گئی. لیکن حق یہ ہے مولانا, علماء بھی لکھتے ہیں کہ یہ صاحب ہدایہ سے یہاں تسامح ہوا ہے, امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ وقوف مزدلفہ رکن نہیں ہے بلکہ سنت ہے, ہمارے نزدیک تو واجب ہے اور ان کے نزدیک سنت ہے بھائی, سنت ہے. تو کہتے ہیں وبمثلہ یثبت الرکنیت, اور اس قسم کے حکم سے رکنیت ثابت ہوتی ہے, کیونکہ حکم آیا نا فاذکر اللہ, تم اللہ کا ذکر, تو اس قسم کے حکم سے رکنیت ثابت ہوتی ہے. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل ذکر کی. ولنا ما روی انہ علیہ السلام قدم ضعفت اہلہ باللیل, اور ہماری دلیل وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
قدم ضعفت اہلہ، آپ نے آگے بھیج دیا اپنے اہل میں سے جو ضعیف تھے، ان کو آگے بھیج دیا یعنی منا روانہ کر دیا، باللیل رات کے وقت ہی حضور علیہ السلام نے اپنے اہل و عیال میں سے جو ضعیف اور کمزور تھے ان کو رات ہی رات میں کدھر روانہ فرما دیا، منا روانہ فرما دیا. اگر یہ وقوف مزدلفہ رکن ہوتا، فرض ہوتا، تو حضور علیہ السلام ایسا نہ کرتے، کیونکہ فرض کو تو کسی عذر کی وجہ سے بھی نہیں چھوڑا جا سکتا. بھائی دلیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ واجب تو ہے، اس کو عذر کی وجہ سے انہوں نے یہ آپ کو بتلائیں گے چھوڑ سکتے ہیں، لیکن رکن کو تو نہیں چھوڑا جا سکتا. تو ہماری دلیل حدیث ہے کہ حضور علیہ السلام نے قدم اضافت اہلہ باللیل، آپ نے آگے بھیج دیا اپنے اہل میں سے جو کمزور تھے ان کو، باللیل رات کے وقت ہی، ولو کان رکن لما فعل ذلك، اور اگر یہ وقوف رکن ہوتا تو حضور علیہ السلام ایسا نہ فرماتے، یعنی ان کو رات ہی کے وقت نہ بھیجتے. والمذکور فیما تلا ذکر وهو ليس برکن بالاجماع، یہاں سے وہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل کا جواب دے رہے ہیں کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا ذکر فرمایا تھا، فذکر اللہ، کہ اللہ حکم دے رہے ہیں ذکر کرنے کا، اور یہ ذکر تبھی ہو سکتا ہے جب کیا کیا جائے، وقوف کیا جائے. تو لہذا معلوم ہوا وقوف رکن ہے، فرض ہے. تو جواب دے رہے ہیں کہ بھائی آیت میں ہے فذکر اللہ، تم اللہ کا ذکر کرو، اور بالاجماع، یہ ذکر فرض نہیں یہاں پر، بالاجماع یہاں پر ذکر فرض نہیں. تو جب ذکر فرض نہیں تو ذکر جس چیز پر موقوف ہے یعنی وقوف عرفہ، وہ بطریق اولا فرض نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں والمذکور فی ما تلا ذکر، اور مذکور اس آیت کے اندر جس کو امام شافعی رحمہ اللہ نے تلاوت فرمایا اس میں ذکر ہے، مذکور ہے، وہ لیس برکن بالاجماع، اور وہ تو بالاجماع رکن نہیں ہے. وانما عرفنا الوجوب بقوله علیہ السلام. اچھا بھائی، اے احناف تم نے کہا کہ وقوف مزدلفہ واجب ہے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اس کا بھی دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وانما عرفنا الوجوب بقوله علیہ السلام، کہ ہم نے وجوب کو جانا حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے کہ آپ نے فرمایا من وقف معنا هذا الموقف، کہ جس نے وقوف کیا ہمارے ساتھ اس موقف میں، اس وقوف کی جگہ میں. وقد کان افاض قبل ذلك من عرفات، اس حال میں کہ وہ لوٹ چکا ہے اس سے پہلے عرفات سے، یعنی مغرب کے بعد کہاں سے آیا تھا، عرفات سے آیا تھا، اور پھر اس نے ہمارے ساتھ وقوف کر لیا. فقد تم حجہ، تو تحقیق اس کا حج پورا ہو گیا. یہاں تک ہے حدیث پہ، تو تحقیق اس کا حج پورا ہو گیا. علق بہ تمام الحج، حضور علیہ السلام نے اس پر حج کے پورا ہونے کو معلق فرمایا، اس سے کیا ہو جائے گا، جس نے وقوف مزدلفہ کر لیا اور اس سے پہلے وہ کہاں سے ہو کر آیا ہے، عرفات سے، تو اس کا حج پورا ہو گیا. تو حضور علیہ السلام نے حج کے پورا ہونے کو اس وقوف پر معلق فرمایا. وہذا یصلح امارۃ للوجوب، اور یہ صلاحیت رکھتی ہے وجوب کی علامت ہونے کی. یہ تعلیق جو حج کے پورا ہونے کا کس پر معلق کیا گیا، وقوف مزدلفہ پر، یہ اس بات کی صلاحیت رکھتی ہے، یہ چیز ہمیں بتلا دیتی ہے، معلوم ہوا یہ واجب ہے. کیونکہ حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں، جس نے یہ کر لیا اس کا حج پورا ہو گیا، معلوم ہوا کہ یہ ضروری ہے. کیا ہے؟ ضروری ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ضروری ہے. اور رکن تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ رکن کے لیے تو کیا چاہیے، قطعی دلیل چاہیے. اور یہ حدیث کیا ہے، خبر واحد ہے، اور خبر واحد کے ذریعے وجوب تو ثابت ہو سکتا ہے، لہذا ہم نے بھی کیا ثابت کر دیا، وجوب ثابت کر دیا. دلیل سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وہادا یسلح امارت للوجوب، اور یہ تعلیق جو ہے، یہ یعنی اس پر حج کے پورا ہونے کو معلق کرنا، یہ صلاحیت رکھتا ہے امارۃ للوجوب، وجوب کی علامت ہونے کی.
غیر انہ اذا ترکہ بعذر، علاوہ اس کے کہ اگر اس نے اس کو کسی عذر کی وجہ سے چھوڑ دیا، حاجی نے وقوف مزدلفہ کو عذر کی وجہ سے چھوڑ دیا، بِأَن يَكُونَ بِهِ ضَعْفٌ، بائیں صورت کے اس کو ضعف تھا، کمزوری تھی یعنی ضعیف تھا، او علتن یا اس کو کوئی بیماری تھی مرض تھا، او کانت امراتن تخاف الزحامہ یا وہ ایسی عورت تھی جس کو ہجوم کا خوف تھا، لا شیء علیہ، تو ان پر کچھ نہیں ہے یعنی ان پر دم وغیرہ لازم نہیں ہوگا، لما روینا، اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کر دی کہ حضور علیہ السلام نے اپنے اہل و عیال میں سے جو ضعیف تھے ان کو رات ہی کو واپس مینا بھیج دیا تھا بھائی. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں والمزدلفۃ کلھا موقف الا وادی محصر لما روینا من قبل، اور مزدلفہ جو ہے وہ سارا کا سارا موقف ہے یعنی جہاں بھی وقوف کرنا چاہے وقوف کر سکتا ہے، الا وادی محصر، سوائے وادی محصر کے، لما روینا من قبل، بوجہ اس حدیث کے جس کو ہم نے پہلے روایت کر دیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ عرفات سارا کا سارا موقف ہے اور بطن عرنا سے جدا رہو، اور مزدلفہ سارا کا سارا موقف ہے اور وادی محصر سے جدا رہو، اس حدیث کی وجہ سے. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں فَإِذَا طَلَعَتِ الشَّمْسُ أَفَاضَ الْإِمَامُ وَالنَّاسُ حَتَّى يَأْتُوا مِنَا، پس جب سورج طلوع ہو جائے تو لوٹے گا امام اور لوگ بھی یہاں تک کہ وہ مینا آ جائیں گے. جب سورج طلوع ہو جائے بھائی، میں نے آپ کو کیا بتلایا، سورج طلوع ہونے سے پہلے روانہ ہوں گے بھائی، سورج طلوع ہونے سے، تو صاحب قدوری تو فرما رہے ہیں جب سورج طلوع ہو جائے پھر مزدلفہ سے مینا کی طرف چلیں گے. تو آگے صاحب ہدایہ بتلائیں گے کہ یہ صاحب قدوری کا قول صحیح نہیں ہے، سورج طلوع ہونے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلے تھے. ہاں البتہ خوب روشنی ہو گئی تھی، سورج تو طلوع نہیں ہوا تھا لیکن خوب روشنی ہو گئی. قال العبد الضعیف عاصمہ اللہ، قال العبد، عبد ضعیف کہتا ہے، مراد صاحب ہدایہ ہیں، کہ اللہ کا کمزور بندہ جو ہے عاصمہ اللہ، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، وہ کہتا ہے ہاکذا وقع فی نسخ المختصر، اسی طرح مختصر القدوری کے نسخوں میں آیا ہے، وَهَذَا غَلَطٌ، اور یہ غلط ہے، وَالصَّحِيحُ اِذَا أَصْفَرَ أَفَاضَ الْإِمَامُ وَالنَّاسُ، اور صحیح یہ ہے اِذَا أَصْفَرَ، جب روشنی ہو جائے تو، أَفَاضَ الْإِمَامُ وَالنَّاسُ، تو واپس لوٹے گا امام اور لوگ بھی، لِأَنَّ النَّبِيَ عَلَيْهِ السَّلَامُ دَفَعَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلے تھے سورج طلوع ہونے سے پہلے ہی، حضور علیہ السلام روانہ ہوئے تھے سورج طلوع ہونے سے پہلے ہی بھائی، تو حضور علیہ السلام سورج طلوع ہونے سے پہلے روانہ ہوئے تھے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ آگے اب یہ دسویں ذی الحجہ آ گئی، عید کا دن آ گیا، اس دن کیا کیا کرنا ہے وہ کل پھر انشاءاللہ پڑھیں گے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.